अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग लाहौर मेरे साथ और मुझे कहते हैं सुहाग सर। हैप्पी मंडे टू ऑल ऑफ यू। आज मैं थोड़ी सी मेरी एक्साइटमेंट लेवल थोड़ा ज्यादा है क्योंकि मंडे है, मंडे ब्लूज जो है मैं इसको डिनाई करना चाहती हूँ। मैं बताना चाहती हूँ कि संडे के बाद जो मंडे आता है उसमें आप वीक नहीं होते, लेजी नहीं होते, बल्कि आप ज्यादा एंथुसियास्टिक होते हैं इस हवाले से कि इस नए वीक में हमने क्या क्या करना है, क्या क्या प्लान्स करने हैं। और सबसे अहम बात ये कि आज नया दिन है, मतलब नया चांस है, ऐसा चांस जो कि आपको आज मिल गया। आप समझे कि अगर आज का दिन आपको मिल गया है तो आज का चांस भी आपको मिल गया है। क्योंकि कल वीकेंड था, संडे था, तो मुझे ना इत्तेफाक हुआ शतरंज खेलने का। तो मुझे जब मैंने कल उस गेम को पहली दफा खेला और वो इतनी माइंड स्ट्रॉमिंग गेम है, इतनी एक्सप्लोर करने वाली गेम है कि जब मैं उस गेम को खेल रही थी तो बहुत सारी चीजें मेरे दिमाग में आ रही थी। मैंने सोचा कि आज के प्रोग्राम का आगाज इसी बात से कर लेते हैं। कल मैंने जब शतरंज खेलना शुरू की तो सबसे पहली चीज जो मैंने रियलाइज की वो ये कि हमें कितनी कोऑपरेशन से चलना पड़ता है, मतलब कोऑपरेट करके टीम वर्क के साथ अगला सामने वाला जो हमारा जो भी अगेंस्ट हमारे होते हैं उनके सामने चलने के लिए, खड़े रहने के लिए हमें कितनी कोऑपरेशन के साथ, डेडिकेशन के साथ और साथ मिलकर इत्तेफाक से, इत्तेहाद से, तंजीम के साथ हमें चलना पड़ता है। सेकेंडली जो मैंने वो गेम खेलते वक्त रियलाइज किया वो ये कि आप को जिंदगी में जिस चीज से आप बहुत मोहब्बत करते हैं, बाजुकात ना अगर उस गेम की पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो रानी से बाजुकात आपको बहुत मोहब्बत हो जाती है। हमारी जिंदगी में कोई ना कोई कैरेक्टर इस तरह का जरूर होता है, तो वो जो आपको रानी से मोहब्बत है, ये उस चीज से जिससे आप बहुत प्यार करते हैं, अगर आप उससे मोहब्बत है तो बाजुकात उसको सेक्रीफाइस करना पड़ता है। और बाजुकात मैंने इस गेम के जरिए जो चीजें रियलाइज की वो मैं आप लोगों से इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि जिंदगी में कामयाब होने के लिए मुझे लगता है कि ये 4 से 5 रूल्स जो उस गेम के थे वो जिंदगी के रूल्स भी हैं। बाजुकात आप जिन लोगों को छोटा समझते हैं, वैसे छोटा कोई भी नहीं होता, ना कोई इंसान ना कोई काम, लेकिन जो प्यादे होते हैं बाजुकात वो साइड कैरेक्टर आपकी जिंदगी में बड़ा अहम रोल प्ले कर रहे होते हैं। कभी किसी चीज को, कभी किसी इंसान को हकीर ना जानिए। और सबसे अहम बात जो शतरंज की उस गेम में मैंने रियलाइज की, चौथी बात, वो ये कि बाजुकात जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए एक कदम पीछे जाना पड़ता है। तो वो हम करते नहीं है, हमसे होता नहीं है, हमारा हौसला नहीं होता। जिंदगी में कामयाब होने के लिए बाजुकात अगर एक स्टेप पीछे भी जाना पड़े तो आप ये जरूर कदम उठाए पीछे के जानिब, ताकि आगे डबल कदम उठा सकें। तो जिंदगी में ये 4-5 जो शतरंज के रूल्स मैंने देखे हैं, मुझे लगता है कि जिंदगी में कामयाब होने के लिए इन असूलों पर अमल करना आसान भी हो जाएगा और जिंदगी में कामयाबी भी आपको जरूर मिलेगी। तो आज के दिन का आगाज इस तरह से करें कि आज आपने शतरंज खेलनी है और ये सारा दिन जिंदगी में ये रूल्स इंप्लीमेंट करके आपने प्रोडक्टिविटी के साथ इस गेम को जीतना है जिसे हम जिंदगी कहते हैं। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज आज के सब्जेक्ट से कर लेते हैं। चूंकि कोविड-19 से हमने इसके साथ 2 साल गुजार दिए और 2 सालों में हमने बहुत कुछ रियलाइज किया, तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं हमें रिवर्स गियर लगा है। हम हर्बल्स की तरफ आ गए हैं, जड़ी बूटियों की तरफ आ गए हैं। अब तरीका इलाज जो है उसमें सबसे अहम चीज जिसे हम सुन्नत भी कहते हैं और जो कि करने से इस्लामिक पर्सपेक्टिव से काफी फायदे होते हैं आपको। आप अगर मेडिकल पर्सपेक्टिव से देखें तो नो डाउट उसमें भी बहुत सारे फायदे हैं। हम बात करेंगे आज प्रोग्राम में हजामा की। ये प्रोसीजर है क्या, होता किस तरह से है, इस्लाम में इसकी क्या तालीमात हैं, इसका तरीक़ाकार क्या है, आपको आज के दौर में क्या क्या फायदे, क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं, इस पर डिटेल में बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है दे हैव एक्सपर्टीज, आपका तारुफ करा देती हूँ। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मायदा, इन्हें कहते हैं, ये फिजिकल थेरेपिस्ट हैं प्लस हजामा स्पेशलिस्ट भी हैं। तो हमें डिटेल से इस हवाले से बताएंगी कि आपके लिए ये अब आज के दौर में करना कितना ज़्यादा ज़रूरी हो गया है और कहाँ एक ऐसा परफेक्ट प्लेस है जहाँ से जाकर आप हजामा करा सकते हैं, क्योंकि बड़े सारे सवालात ये भी हमारे पास आते हैं। डॉक्टर मायदा, आपको अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं योगी नईम, इन्हें कहते हैं, योगा एक्सपर्ट हैं, प्लस ये बहुत दफ़ा हमारे प्रोग्राम में बाकायदा तौर पर करके दिखा चुके हैं कि सुबह उठकर शाम को या रात को जब भी आपको टाइम मिले तो योगा आपकी ज़िंदगी का कितना एसेंशियल पार्ट बन सकता है आपकी सेहत को बेहतरीन रखने के लिए, आपको तरोताज़ा रखने के लिए, चुस्त रखने के लिए। तो आज के प्रोग्राम में आपको भी खुशामदीद कहते हैं। कैसे आप? बहुत अल्लाह का करम। थैंक यू सो मच, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। और आपके साथ तो मेरा इंटरेक्शन अब सुबह से लेके शाम में सिर्फ 1 घंटा होता है और उस 1 घंटे में मेरी कोशिश होती है कि आपसे जितनी बातें मैं कर सकूं मैं करूं, लेकिन आपकी जो बातें हैं वो मेरे पैनल से करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अब आपकी जो बातें हैं, जो एम्बिग्विटीज़ हैं, उनको दूर करने की आज के प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। सबसे पहले हजामा का कॉन्सेप्ट क्या है? डॉक्टर साहब, मैं चाहती हूँ कि ज़रा डिटेल में, बड़े सारे सवालात लोगों के दिमाग में और बड़े सारे गलत कॉन्सेप्ट भी हैं, तो मैं चाहती हूँ जरा ये है क्या चीज़, ये क्या ऐसी टेक्निक है, इस बारे में आप बताएं। अच्छा, सबसे पहले हम जब हजामा के बारे में डिस्कस करते हैं तो ये एंशियंट एक पुराने ज़माने में के ऊपर चले जाते हैं।
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجامہ کروایا تھا جس سنت کو فالو کرتے ہوئے ہم لوگ اس کو فالو کرتے ہیں. ایک سرٹن پوائنٹ آف ٹائم میں اس کو اتنی امپورٹنس نہیں دی جاتی تھی, بٹ اب میڈیکل فیلڈ نے اس کے اوپر بہت سی ریسرچز کی ہیں. اگر آپ باہر کی کسی بھی ممالک میں اس وقت تھیراپیز کے لیے جاتے ہیں تو ہجامہ از ون آف دا پارٹ آف دیئر تھیراپی. یعنی کسی قسم کی تھیراپی بھی کر رہے ہیں وہ لوگ کپنگ تھیراپی کو اس میں انکلوڈ کرتے ہیں. کپنگ کی بھی 2 ٹائپس ہوتی ہیں ہمارے پاس, ڈرائی کپنگ ہوتی ہے اور ویٹ کپنگ ہوتی ہے. ڈرائی کپنگ میں صرف یہ ہوتا ہے کہ باڈی پہ کٹ سپلائی نہیں ہوتے, ہم بلڈ اوز آؤٹ نہیں کرتے, لیکن ہوتی ہے. اور جو ویٹ کپنگ ہے اس کے اندر آپ کٹس لگاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بلڈ اوز آؤٹ کراتے. ویسے اس کا کنسیپٹ یہ ہے کہ ہم لوگ جو عام زبان میں بولا جائے جی گندا خون نکال رہے ہیں یا ڈیٹاکسیفائڈ بلڈ جو ہے وہ ہم اوز آؤٹ کرتے ہیں. میڈیکل پروسپیکٹو سے اگزامپل دے رہی ہوں, ایک بندہ آتا ہے جس کو پین ہے, یہ ایک فیمیل ہے جنہیں پین ہے, پین کے لیے ہجامہ کروا رہے ہیں, تو اسپیسیفک ایریا جدھر کپ لگے گا اور کٹس لگ کے آپ بلڈ اوز آؤٹ کریں گے, جب ان ویسلز ان جگہوں پہ نیو بلڈ آتا ہے وہ اپنے ساتھ ہیلنگ لے کر آتا ہے. تو جو انڈر لائنگ پروسیس میں جو ڈیزیز یا کوئی پرابلم چل رہا ہے وہ اس کو ہیل اپ کرتا ہے. اب سننا کہ جو حضور پاک نے کچھ پوائنٹس ہمیں بتائے ہوئے ہیں اس میں جی 72 بیماریوں کا بھی علاج ہے. وہ ظاہری بات ہے وہ ذات اتنی بڑی تھی, انہوں نے ہمیں ایک پوائنٹ دے دیا کہ اگر آپ یہاں لگاتے ہیں تو یہ ملٹیپل ایشوز کو ریزولو کرتا ہے. اور جو لوگ اس چیز کے پیٹرن کو اب فالو کر رہے ہیں, ینگسٹرز بہت ہیں انٹو اٹ اینڈ اٹ ہیز ویری گڈ ریزلٹس ان کرونک پینس, ٹھیک ہے, پینفل تو بہت اچھا ہے. فیمیل کئی ایسے ایشوز ہم ایڈریس کرتے ہیں جو میڈیکیشن سے یا کئی چیزوں سے نہیں ٹھیک ہوتے, جیسے پولیسسٹک ہے, اس کے اندر بہت افیکٹو ہے ہجامہ, ٹھیک ہے, آپ کے ہارمونز اور ریزلٹس کو دیکھتے ہوئے. اچھا مجھے ایک بات بتائیے گا, میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں بیکاز اٹس اے کائنڈ آف اٹ سیمز ٹو بی لائک کائنڈ آف پی آر پی ٹائپ نا. مطلب اگر آپ دیکھیں بہت ساری ٹیکنیکس آپ نے بھی سنی ہوگی, ہائیڈرا فیشل, پی آر پی اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو کہ آج کل آپ کو زیادہ تر مارکیٹ میں مل رہی ہیں. تو پی آر پی پروسیجرز میں آپ کے ہی بلڈ کی اینٹی باڈیز نکال لی جاتی ہیں اور اس کے بعد دوبارہ ہی آپ کی باڈی میں انڈلج کی جاتی ہیں, وہ بالوں کا پروسیجر ہو, اسکن پروسیجر ہو, واٹس ایور. تو یہ اٹس اے کائنڈ آف پی آر پی اگر ماڈریٹ فارم میں کہیں, کیونکہ وہ خون دوبارہ اندر چلا جاتا ہے پی آر پی کا, اس کا نہیں جاتا. نہیں, پی آر پی میں بیسیکلی کرتے یہ ہیں کہ جو آپ کا بلڈ نکالتے ہیں اس کا پلازما سائڈ پہ کر لیتے ہیں, یعنی کہ نیوٹرینٹ آف بلڈ آپ سمجھ لیں نکال کر نیوٹرینٹس کو انجیکٹ کر دیتے ہیں آن اے اسپیسیفک سائٹ. تو کیا ہوتا ہے کہ اس کا جو ورک ہے وہ 4 گنا بڑھ جاتا ہے. ہجامہ میں ہم بلڈ انجیکٹ نہیں کر رہے, ہم صرف ڈیٹاکسیفائڈ بلڈ جو کیپلریز میں کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ بلڈ ایکسچینج رک گیا ہوتا ہے, وہاں سے ہم بلڈ کو اوز آؤٹ کروا کے نیو بلڈ وہاں لے کر آتے ہیں. تو جب نیو بلڈ وہاں پر آتا ہے تو وہ ظاہری بات ہے اپنے ساتھ وہ ہیلنگ کے پروسیجر کو بھی لے کر آتا ہے. ایگزیکٹلی سر, ہمیں دیکھنے میں سننے میں جو چیزیں اتنی آسان لگتی ہیں ان کے ٹیکنیکل پوائنٹس بھی اتنے ہی زیادہ ویری کرتے ہیں. تو اگر آپ ہجامہ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, پی آر پی کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, یا ماڈریٹ فارم کی کوئی بھی آپ علاج معالجے کی طرف جا رہے ہیں, تو آپ کو اس کی ٹیکنیکلٹیز پتہ ہونی چاہیے. سائیڈ ایفیکٹ, آفٹر ایفیکٹس, فائدے, نقصانات, ہر چیز کے بارے میں اویئرنیس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. تو ڈیٹیل میں آج کے پروگرام میں آپ کو صرف اویئر ہی کریں گے کہ آپ نے کرنا کیا ہے, کیسے اور کہاں سے کرانا ہے. اس پر بات کریں گے, ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک. آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں, ویری گڈ مارننگ کہتے ہیں. ہم جو کہتے ہیں وہ تو آپ سن لیتے ہیں, لیکن ماننا بڑا زیادہ ضروری ہے. ہمارے گھر میں ہمارے بڑے بھی ہمیں بہت ساری نصیحتیں کرتے ہیں, تلقین کرتے ہیں, اور اگر آپ ٹی وی پہ بات کریں, سوشل میڈیا پہ بات کریں, تو اگر آپ یوٹیوب پہ اتنا ریلائی کرتے ہیں تو ہر جگہ کوئی نہ کوئی استاد کچھ نہ کچھ آپ کو سکھا رہا ہوتا ہے. تو سن لینا کافی نہیں ہوتا, عمل کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. تو پریکٹیکل کی طرف ذرا اپروچ جو ہے وہ آپ کی ذرا اسٹرانگ ہونی چاہیے. تو ہجامہ کے بارے میں جتنی بھی کانسیپٹ آپ نے سنے ہیں, جتنی مسکنسیپشن آپ نے سنی ہے, اس کو آج کے پروگرام میں ہم کوشش کریں گے کلیئر کرنے کی. ایک ایسے طریقہ علاج جس سے بیماری آئی بھی نہیں ہے, اور بیماری آنے سے پہلے اگر پریکاشنری میئرز کو کیپ ان مائنڈ رکھیں تو اگر آپ کسی بیماری سے ہجامہ کرنے سے بچ سکتے ہیں اور بہت ساری بیماریوں سے آپ کو راحت مل سکتی ہے. تو یہ ایک ایسا کانسیپٹ ہے جو کہ آپ کی زندگی میں ضرور امپلیمنٹ ہونا چاہیے. یوگی نعیم بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. سر, پہلے بہت سارے پروگرام ہم نے یوگی نعیم اس حوالے سے کیے ہیں کہ ہم بتانا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ زیادہ ٹائم اسپیئر کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. گھنٹہ نکالیں اور جم کٹ پہنے, گاڑی نکالیں, جائیں, جم کریں. یہ مطلب بڑا لانگ پروسیجر ہے. آج کل تو فیشن ہے, جنہوں نے فیشن پورا کرنا وہ کرتے ہیں. اب میں چاہتی ہوں کہ آپ ذرا اس بارے میں ایک بار پھر سے ہمیں ریکال کر کے بتائیں کہ دن میں میکسیمم 10 منٹ میں what we can do in the perspective of yoga or exercise or something else.
इंसान की ज़िंदगी का जो दारो मदार है वो ऑक्सीजन पे है, बिल्कुल ऐसे ही है। और जैसे ऑक्सीजन कम होती है तो बहुत सारे मसाइल जिस्म के अंदर पैदा होना शुरू हो जाते हैं। आपके ब्लड में भी ऑक्सीजन की ज़रूरत है, आपके ब्रेन को भी ऑक्सीजन की ज़रूरत है। ऑक्सीजन लेवल कम होने की वजह से बहुत सारी तोड़ फोड़ होती है जिस्म के अंदर। जैसे आज आपका हजामा का जो टॉपिक है, इसका भी मकसद यही है, जो डीऑक्सीनेटेड ब्लड है उसको निकाला जाता है, बिल्कुल ऐसी है। और जो स्किन के अंदर रह जाता है। ऑक्सीजन लेवल का जिस्म के अंदर ज़्यादा होना सेहत है, और जिस्म के अंदर ऑक्सीजन लेवल का कम हो जाना ये इंसान की गंदगी और बीमारी है। आप ज़िंदगी को यूँ समझ लें कि ज़िंदगी एक दरिया की मानद है, और अगर हम इसको एक प्याले में डाल लें तो ये पानी रुक जाता है, और रुके हुए पानी में स्मेल आती है। झील के पानी में हमेशा स्मेल आएगी, चलते हुए दरिया में कभी स्मेल नहीं आएगी। तो इंसान अगर आज बीमारी का घर है तो इसने अपने आप को रोक लिया है। रोकने की वजह सबसे बड़ी ये है कि इंसान के अंदर ऑक्सीजन की कमी होने की वजह से ब्लड की सर्कुलेशन नहीं हो पा रही। ठीक है। आपके मसल्स का ताल्लुक, आपके ऑर्गन्स का ताल्लुक ब्लड सर्कुलेशन के साथ है। अगर आपका ब्लड फ्लो अच्छा नहीं है, आप कभी भी सेहतमंद जिंदगी नहीं गुजार सकते। ब्लड फ्लो को बेहतर करने के लिए इंसान की जो मैनुअल ब्लड फ्लो है वो बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी है। एक हार्ट की ब्लड फ्लो है वो तो चलती रहती है, हार्ट आपको पंप करता है, हार्ट कभी भी ब्लड को वापस नहीं ले पाता। और अगर हम हजामा पे जाएं तो हजामा में बहुत सारे लोग जो, और सुन्ना पॉइंट भी बैक पे हैं, आपकी कमर के ऊपर पॉइंट्स हैं जो सुन्ना पॉइंट हैं। और योग ये कहता है कि इंसानी जिस्म का जो ब्लड का साइकिल है वो फ्रंट साइड से नीचे जाता है और बैक साइड से ब्लड ऊपर आता है। ठीक है। जिसकी वजह से आप मैनुअल सर्कुलेशन खो बैठते हैं, आपकी ब्लड सर्कुलेशन ना होने के बराबर होती है, और बैक पे स्टिफनेस आती है, अपर बैक पे स्टिफनेस आती है, आपकी टांगें खींची जाती हैं, लोगों को दर्दें हमेशा पीछे होंगी, फ्रंट पे नहीं होंगी। बिल्कुल ऐसी है, तो अगर आप इससे निकलना चाहते हैं, जिंदगी को फ्रेश गुजारना चाहते हैं, अच्छा गुजारना चाहते हैं, तो आप अपनी मैनुअल सर्कुलेशन पे आप तवज्जो दें। मैनुअल सर्कुलेशन जो आपकी ब्लड फ्लो जो हार्ट की तरफ है। आज दुनिया में सबसे ज्यादा जो हार्ट अटैक की वजह है वो एंजाइना पेन है। एंजाइना पेन होती क्या है? एंजाइना पेन ये है कि आपके दिल की तरफ ब्लड फ्लो स्लो हो जाता है, ना होने के बराबर होता है। हार्ट जो है वो सप्लाई मांगता है ब्लड की, लेकिन उसको मिल नहीं पाती। इसका ताल्लुक आपके काव मसल्स के साथ है। आप काव मसल्स को यूज कर लें तो आपके ब्लड फ्लो में बेहतरी आ सकती है। काव मसल्स को योग दो दिल का नाम देता है। योग ये कहता है कि इंसानी जिस्म के अंदर 3 दिल पाए जाते हैं, एक दिल नीचे खून भेजता है और 2 दिल नीचे से ऊपर लेके आते हैं काव मसल्स के जरिए से। आप ये समझ लें कि अगर आप पिंडलियों की एक्सरसाइज नहीं करते तो आपका ब्लड फ्लो अच्छा नहीं हो सकता। और ऑक्सीजन लेवल जो आपने 10 मिनट्स की बात की, ऑक्सीजन लेवल को बेहतर करने के लिए हमें कार्बन को निकालना होगा। आप उसको कपिंग के जरिए से निकाल लें, आप पछने के जरिए से निकाल लें, जोके लगवा लें, आप जो भी जो तरीका, हर दौर में इसका नाम चेंज हुआ है। आज के दौर में इसको कपिंग थेरेपी कहा जाता है। ये आज से नहीं है, ये शुरुआत से, इंसान जब शुरू हुआ, इंसान दुनिया में आया तो इंसान को इसकी जरूरत है। ये इंसानी जिस्म की जरूरत है कि आपकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन लेवल ज्यादा हो, कार्बन जो है वो निकाली जाए। हम क्या करते हैं कि हमने अपने आप को पैक कर लिया बंद घरों में, बंद बिल्डिंग्स के अंदर, लाइट एक ही जिंदगी में गुजारते हैं। हम सुबह के टाइम भी उसी लाइट में होते हैं, दोपहर के टाइम भी उसी लाइट में होते हैं, रात के टाइम भी उसी लाइट में होते हैं। हमारी जो सेंसेस हैं वो लाइट एक ही जिंदगी में गुजारते हैं। हम सुबह के टाइम भी उसी लाइट में होते हैं, दोपहर के टाइम भी उसी लाइट में होते हैं, रात के टाइम भी उसी लाइट में होते हैं। हमारी जो सेंसेस हैं वो बिल्कुल खत्म हो चुके हैं। अच्छा योगिनी, मैं आपको इंटरप्ट करके यहाँ पर ना एक बात ऐड करना चाहती हूँ कि हम रहते कमरे में हैं, एक ही लाइट, एक ही रूम में हम अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं आजकल। लेकिन अहम बात ये कि कभी आप इस चीज को ट्राई कीजिएगा, आपको अपने कमरे को गौर से देखने का टाइम नहीं मिलता। आपने जिंदगी में अगर रुकना है ना, रुक के पॉज लेके सोचना है कि वेयर यू आर बेसिकली लिविंग, तो आप कभी अपने कमरे के क्लॉक को देख लें गौर से, तो आप एकदम से छलांग मार के जंप करके प्रेजेंट में आ जाएंगे। हम अपने कमरे में होने के बावजूद भी मुसलसल या तो पास्ट में जी रहे होते हैं, या फ्यूचर की तगदौड़, मुश्किल या परेशानी में, या सोच में हम गुम होते हैं। हम क्यों अपने प्रेजेंट में नहीं रहते? हम कमरे की इन्होंने बात की तो मुझे इस बात से बात याद आई कि हम उस कमरे में रहने के बावजूद भी उस कमरे में नहीं रहते। हमने उसकी जगहों को, उसकी चीजों को, उसके डेकोर को भी कभी गौर से नहीं देखा होता। मतलब हम पता नहीं कहाँ रहते हैं। ये बात अब सोचे, आपको क्लिक जरूर करेगी। आपसे इस हवाले से मजीद भी बात करेंगे। डराना आप मेरा मकसद नहीं है, इस प्रोग्राम का मकसद बिल्कुल ये नहीं कि आपको डराऊं कि हजामा ये है और आप ये जिंदगी इस तरह से गुजार रहे हैं, इतने नुकसानात हो रहे हैं। आप खुद सोचें कि आपकी जिंदगी में वर्कआउट कितना है, वर्कआउट को भी छोड़ें, चहलकदमी कितनी है, कितना आप चलते हैं, कितना आप अपनी जिस्म को मुशक्कत देते हैं, कितनी आप कोशिश करते हैं कि जरा हरकत में आए आपका जिस्म। नहीं, हम सारा दिन बैठ कर गुजार देते हैं। तो हजामा बेसिकली
کیا کیا اس کے فائدے ہیں، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ موجود ہیں. ان کا تعارف آپ سے کرا دیتی ہوں. محمد نوید سلفی نے کہتے ہیں یہ حجامہ اسپیشلسٹ ہیں اور بہت ساری جگہوں پر جو لوگ حجامہ کراتے ہیں ان کی ملاقات بھی ان سے رہی ہوگی. تو ان کے آج کے پروگرام میں بلانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اس کے کانسیپٹ کے ساتھ اس کے فوائد کو بھی ڈسکس کر سکیں. نوید صاحب آپ سے بات کرنا چاہوں گی اس حوالے سے، آپ کو کیا لگتا ہے اگر ہم صرف چیزہ بتائیں اپنے ناظرین کو، ویورز کو، دیکھنے والوں کو کہ اس کے فائدے کیا کیا ہیں حجامہ کے؟ میں چاہتی ہوں اس پہ ذرا روشنی ڈالیں. بالکل، حجامہ ایک قدیم علاج ہے جو دور نبوت سے پہلے سے چلا آ رہا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور اس کو جو فوقیت ملتی ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ملتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب میں معراج کے موقع پہ آسمانوں پہ گیا تو وہاں پر ایک جماعت سے ملاقات ہوئی فرشتوں کی، جنہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ خود بھی حجامہ لگوائیں اور اپنی امت کو بھی تلقین کریں حجامہ لگوانے کی. ٹھیک. اور اس کا یہ فائدہ بیسیکلی جو آپ کے اسکن کے ٹیشوز میں ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ ہوتا ہے اس کو نکال دیا جاتا ہے. کچھ پریشر پوائنٹس ہوتے ہیں، ہر آرگن کے مختلف پوائنٹس ہوتے ہیں جہاں پہ حجامہ کے کپس لگا کے اس میں سے ڈیڈ بلڈ سیل کو وڈرا کر دیا جاتا ہے. اس سے آپ کی بلڈ کی سرکولیشن بہتر ہو جاتی ہے، ہارمونل سسٹم بہتر ہو جاتا ہے. کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو تو اس میں اسپیسیفک پوائنٹ کو ہم لگاتے ہیں جہاں سے وہ ڈی آکسیجنیٹڈ بلڈ کو نکالا جاتا ہے. اچھا دیکھیے، ہم نے اس کی فوائد کی تو بات کی ہے. فوائد کی بات کرنے کے ساتھ ساتھ میرا مقصد یہ بھی ہے کہ ان لوگوں کو بھی ڈسکس کیا جائے جو کہیں نہ کہیں مسائل کا شکار ہوتے ہیں اور پھر اس تھراپی کے بعد یا اس علاج کے بعد ان کو آسانی مل جاتی ہے. بہت سارے کیسز ڈاکٹر مائدہ آپ کے پاس اس طرح کے بھی آتے ہوں گے. میں چاہتی ہوں کہ ہمارے لوگ جو ہے نا، ویورز آج کل بڑے سمجھدار ہو گئے ہیں، باشعور قوم ہم بن گئے نا تھرو سوشل میڈیا اینڈ آل دی ٹیکنیکس. اب کون سے ایسے کیسز، کس نوعیت کے کیسز آپ کے پاس آئے ہیں کہ حجامہ کے بعد بڑی سے بڑی بیماری اور چھوٹی سے چھوٹے علاج بھی آسانی سے ہو جاتا ہے؟ اچھا، اگر ہم فیمیلز کی پروسپیکٹو سے بات کرتے ہیں، میل کے لیے ہمارے پاس ہیں یقیناً. فیمیل کے پروسپیکٹو میں ایکنی جو کہ بہت زیادہ ایک رول پلے کر رہی ہے. ایکنی کے بہت اچھے ریزلٹس ہیں. اٹس جسٹ لائک ہیونگ اے PRP یا فیشیل آف فیس وداؤٹ اینی انویسو پروسیجر. کوئی نشان نہیں پڑتا، بہت مائنیوٹ نیڈل سے کیا جاتا ہے آن فیس، اور کچھ اس کے پوائنٹس بیک پہ لگتے ہیں، کمر پہ. ٹھیک ہے، اس کے بہت اچھے ریزلٹس ہیں. فیمیلز میں پولیسسٹک کے بہت اچھے ریزلٹس آتے ہیں. اس کے علاوہ باڈی پینس کی تو ہے ہی نہیں نا، آنسریبل نہیں ہے. فل باڈی پینس بہت اچھا افیکٹ ہے. ہیئر لاس میں بہت پریفرنس ہے. یہ میں آپ کو وہ چیزیں بتا رہی ہوں جو لوگ آج کل نیو پرابلمز ہیں، یعنی وہ پرانی والے مسائل نہیں ہیں ہمارے کہ لیور میں فیٹی لیور ہے تو وہ ہے تو یہ ہے. اب یہ ماڈرنائز قسم کی چیزوں کو بھی حجامہ سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے. تو میں وہ بتانا چاہتی ہوں کہ ایون ہیئر لاس کے لیے یا فیمیل جن کے ہیئر ویک ہیں اس کے لیے وہ کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے، کئی لوگ ویژن کے حساب سے کراتے ہیں، مائیگرین، ہیڈیک، سٹریس، ٹینشن کے لیے، ڈپریشن کے لیے، یہ سارے پرابلمز کے لیے حجامہ بہت بینیفیشل ہے. اس میں کئی پوائنٹس ہیڈ پہ بھی لگتے ہیں ہمارے، خاص طور پہ جو ہم مائیگرین یا ہیڈ ایک اور ان چیزوں کے لیے کرتے ہیں. یہ بڑا اس میں ریکوری کا پوائنٹ ہے. ویسے تو اس میں ہر طرح کی بیماری کا علاج ہے. ایون سٹروک کے پیشنٹس تک ہی حجامہ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے پاس کسی قسم کی کوئی بھی ڈیزیز ہے ہم کر سکتے ہیں. وی ڈو پریفر کہ 70-75 سال سے اوپر لوگ نہ کروائیں، اور جو لوگ بھی بلڈ تھنرز لے رہے ہیں پہلے ان کے بلڈ تھنرز کو تھوڑا سا رکوایا جاتا ہے حجامہ کے پروسیجر سے پہلے، تاکہ ایکسیسو بلڈ لاس نہ ہو ان کا. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. باقی میرا نہیں خیال کہ اب کوئی بھی ایسی ڈیزیز رہ گئی ہے جس میں حجامہ نہیں کیا جاتا. اچھا، مطلب آپ نے جو سیدھا چیزیں بتائی ہیں بڑی اچھی بات ہے کہ ہیئر لاس آپ کی ایکنی کے لیے، آپ کی باڈی پینس کے لیے، مطلب آج کل ینگسٹرز کو جو مسائل زیادہ ہوتے ہیں جس کے لیے ہم زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم کسی اسپیشلسٹ کے پاس جائیں، وہ اسکن اسپیشلسٹ ہو، ہیئر اسپیشلسٹ ہو یا واٹس ایور. تو ماڈریٹ فارم جو ہے اس کے بجائے یہ اسلامی طریقہ علاج جسے ہم حجامہ کہتے ہیں، اس پر بہت ساری باتیں ڈیٹیل میں کی جا سکتی ہیں. لیکن میں وہ سوال کروں گی جو کہ آپ کے دماغ میں ہے، جو کہ آپ نے مجھ تک پہنچائے ہیں. ڈاکٹر مائدہ، ایج بڑی میٹر کرتی ہے. بالکل. دیکھیے، سنت ہے، اسلامی طریقہ علاج ہے، ہمیں کرانا ہے. یہ وہ چیز ہے جس کے اگر آپ کو ایسے کوئی بیماری نہیں بھی ہے تو آپ کو کرا لینا چاہیے. فار ایگزامپل اف آئی وانٹ ٹو ڈو دس، اگر میں کہوں گی ڈاکٹر مائدہ مجھے یہ چیز چاہیے تو میں اس لیے کرا رہی ہوں کیونکہ بیماری آئے نا، بالکل، یا جو بیماری نہیں آ رہی یا کچھ بھی نہیں ہے تو خون کی روانی کے لیے میں کہوں گی کہ میں نے حجامہ کرانا ہے. ایج کیا ہونی چاہیے؟ کتنی ایج کے بچوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو حجامہ کرانا چاہیے؟ اچھا، یہ نا ہر کسی کا ڈفرینٹ ہوتا ہے پروسپیکٹو. ٹھیک ہے، بک وائز، بک نالج پہ جائیں یا پریکٹس نالج پہ جائیں، اٹ از انٹائرلی ڈفرینٹ. میری پریفرنس کے اکارڈنگ میں 12 سال سے چھوٹے بچے اور 75 سال سے بڑے عمر کے جو بزرگ ہیں ان میں پریفر نہیں کرتی کہ وہ حجامہ کروائیں. 75 سال سے اوپر کمپلیکیشنز ہیں، اینڈ 12 سال سے چھوٹے بچے کے لیے ایٹ ٹائمز اٹ از تھوڑا سا پینفل بچوں کے لیے، تو وہ
اور مجھے نہیں لگتا اتنے چھوٹے بچوں کو بلڈ سرکولیشن وائز اتنا ایشو ہوتا ہے جتنا آج کل مڈ ایج میں آ رہا ہے. 20s سے لے کے 40s تک کا جو اس وقت بریکٹ چل رہا ہے, دیٹ از دا بریکٹ جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے. اچھا آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, یہ بریکٹ بھی وہ بریکٹ ہے جن کو زیادہ مسائل کا سامنا ہے, وہ جو زیادہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ مسئلہ زندگی میں ہو گیا, یہ مسئلہ ہو گیا. تو آپ کی بیسیکلی جو کرنے والے کام ہیں وہ اسی ایج اسپیم میں ہوتے ہیں, اسی ٹائم میں ہوتے ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہو, جو کہ نہیں آپ اس حوالے سے بتائے گا. ہم بچوں کی بات کر رہے ہیں, ہم ایج کی بات کر رہے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, 12 سال سے آنورڈ اگر دیکھا جائے, 75 سے بیفور دیکھا جائے, تو یہی وہ ایج ہوتی ہے جب آپ اپنی جنریشنز بنا رہے ہوتے ہیں, جوان ہوتے ہیں, اس کے بعد آہستہ آہستہ شادی ہوتی ہے, بوڑھے ہونا شروع ہوتے ہیں. اب یہ جو ایج ہماری گزر رہی ہے, زیادہ ہڈیوں کے مسئلے, بیماریوں کے مسئلے بھی اسی ایج گروپ میں آپ کو نظر آتے ہیں. اگر آپ دیکھیں بچوں کی, تو میں چاہتی ہوں کہ ذرا بچوں کے پرسپیکٹو سے تھوڑا سا بتائیں کہ ان کے لیے جسم کو حرارت دینا, حرکت دینا کتنی زیادہ ضروری ہو گئی ہے, جو کہ ہم نہیں کرتے, خاص طور پر والدین یہ چیز نہیں کرتے. دیکھیں بہن, جب سے انسان فزیکل کھیلنے سے نکل چکا ہے اور موبائلز پہ گیمز کھیلنے کی طرف بچے آ گئے ہیں, اور ہم سیکیور نہیں ہیں ہم بچوں کو باہر بھیجنے میں. ہم فیل کرتے ہیں کہ بچے اگر باہر جائیں گے, پارک میں جائیں گے, کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کریں گے تو ان کو جراثیم بھی لگیں گے, ان کو باہر سے جو ہے کوئی مطلب آپ ان چیزوں سے ڈرتے ہیں جن چیزوں سے دیکھ کے بچے بڑے ہوئے ہیں. بچے بڑے ہوئے ہیں. میں اب بتاتا ہوں آپ کو کہ جب بچے مٹی پہ کھیلتے تھے تو صحت مند تھے, جب بچے پتھر پہ آ گئے تو بچے سختی کی طرف چلے گئے, بچوں میں سختی آنا شروع ہو گئی. انسان کا تعلق مٹی سے کے ساتھ ہے, انسان نیچر ہے, اور نیچر سے جب ٹوٹے گا, مٹی پہ چلنے سے انسان سافٹ رہتا ہے, اور انسان پتھر پہ چلنے سے دل بھی پتھر کر بیٹھتا ہے. ایسے انسانوں کے دل پتھر ہونے کی اصل وجہ ہے کہ ہم نے مٹی سے ڈیٹیچ کر لیا اپنے آپ کو, ایسے ہی اپنی مٹی سے الگ ہو گئے ہیں. اور بہت ساری دنیا میں جو جیسے طریقہ علاج, اس میں مٹی کا بھی عمل دخل آ چکا ہے. باقاعدہ مڈ ماسک, مڈ باتھ, یہ پوری دنیا میں چلتے ہیں, اور یوگا صدیوں سے اس کو لے کے چل رہا ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ ڈیٹاکسیفیکیشن کرنا چاہتے ہیں اپنی باڈی کی, تو باقاعدہ مٹی کا لیپ کیا جاتا ہے. باقاعدہ مٹی کے باڈی کو اس کو مڈ بنا کے آپ کی باڈی پہ لیپ کیا جاتا ہے, اور مٹی کے اندر یہ طاقت ہے کہ وہ آپ کے اندر سے ٹاکسنز کھینچ لیتی ہے. کیا بات ہے. جیسے ہم صفائی پسند زیادہ ہوں گے, اور گندگی سے میں یہ نہیں کہتا کہ ہم گندے رہنا چاہیے, لیکن مٹی کے ساتھ ہمارا گندگی کا کوئی تعلق نہیں ہے. گندگی کا تعلق جراثیم کے ساتھ ہے. ہم جو چیزوں کو چھوتے ہیں, ہم ہاتھ صاف نہیں کرتے, آپ اپنے آپ کو صاف نہیں رکھتے, اس سے تو آپ کو جراثیم ملیں گے. یہ گندگی ہے, صفائی پسند ہونا ہے. لیکن مٹی کے ساتھ جو ہے وہ اپنا طریقہ علاج ممکن ہے. انسان صحت مند زندگی گزار سکتا ہے مٹی کے ساتھ جڑ کے, کیونکہ انسان بھی مٹی ہے, مٹی کے ساتھ مل جاتی ہے. یہ ایموشنل بات ہوگی تھوڑی سی, لیکن بات بالکل سچ ہے کہ مٹی سے بنا انسان مٹی سے کیسے دور ہو سکتا ہے. اگر بچوں کی بات کی جائے تو واقعی یہ بات سچ ہے, مٹی میں نہیں کھیلنا. یہ ایک عام جملہ ہے جو ہماری مائیں بہنیں گھر میں بڑے جو ہے بچوں سے کہتے ہیں, بھائی کیوں نہیں کھیلنا مٹی میں, آپ بھی تو مٹی میں کھیل کے پیدا بڑے ہوئے ہیں, اور آپ نے بھی تو سب کچھ سیکھا ہے. جتنا آپ اس چیز کے کلوز ہوں گے, آپ کی باڈی اتنی ہی زیادہ اس چیز کی یوز ٹو ہوگی. تو بچوں کو کس طرف ہم لے کے جا رہے ہیں, ان کا بچاروں کا کوئی قصور نہیں ہے. یہ سب بات کریں گے, ایک اور چھوٹی سی بریک لینی ہے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ لاہور. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر سے آپ سب دیکھنے والوں کو ویلکم بیک کہتے ہیں, گڈ مارننگ کہتے ہیں, ویری گڈ مارننگ. آج میں نے اس لیے نہیں کہا کیونکہ مجھے اس چیز کا اندازہ ہو گیا ہے کہ آپ کو میں جتنا مرضی ویری گڈ مارننگ کہوں, گڈ مارننگ کہوں, آپ نے جب اپنی مارننگ کو گڈ بنانا ہے تو اس کے لیے آپ کو خود ہی محنت کرنی پڑے گی, اور خود جب آپ محنت کرتے ہیں تو اس کا رزلٹ آپ کو ضرور ملتا ہے. اگر آپ ایک دن کوشش کریں گے اپنی روٹین کو بہتر کرنے کے لیے. میں نے بہت سارے لوگوں کو یہ لیم ایکسکیوز دیتے ہوئے دیکھا ہے کہ ہم کیا کریں, رات کو نیند نہیں آتی, صبح اٹھا نہیں جاتا. یہ تمام چیزیں آپ کے اختیار میں ہیں, میری بات مان لیں, یہ آپ کے ہاتھوں میں ہی ہے. اگر آپ ایک دن کوشش کریں گے اپنی روٹین کو بہتر کرنے کے لیے, رات کو ٹائم سے سوئیں گے, صبح ٹائم سے اٹھیں گے, تو باقی دن خود بخود ہی بہتر ہوتے چلے جائیں گے. بہت مزے کی زندگی ہے, I'm telling you, میں آپ کو بتا رہی ہوں. اگر آپ ٹائم سے اٹھتے ہیں, ٹائم سے سوتے ہیں, تو میری طرح ہی فریش ہو کے اس پروگرام کے ساتھ اپنی زندگی کو بھی اس طرح سے کیری آن کرتے ہیں. پروگرام میں ہم اپنے اسپانسرز کا ذکر کر لیتے ہیں. میرے جو خوبصورت سا یلو آؤٹ فٹ ہے, جو کہ سمرز آ چکے ہیں, اچھے اچھے پیارے پیارے برائٹ کلرز جو ہیں وہ ہم کوشش کرتے ہیں پریفر کرنے کے پہنے. یہ فاطمہ سلامت کا خوبصورت سا آؤٹ فٹ ہے, آپ کو انسٹاگرام پر اویلیبل ہوگا, پلس آپ ان کو ایم عالم پر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اچھی بات اس برانڈ کی یا فاطمہ کی یہ بھی ہے کہ کسٹمائز
ऑर्डर्स बहुत मुश्किल से, मैं जहाँ कस्टमाइज बनवाना चाहूँ तो जो मेरे यहाँ पे हो वो बड़ी मुश्किल से बनता है, तो जो आप सोचते हैं उस तरह का आर्टिकल आपको कस्टमाइज ऑर्डर पे बना के दे सकती है फातिमा सलामत। तो इंस्टाग्राम पर इनको विजिट कीजिएगा, प्लस आप इनको MM आलम पर विजिट भी कर सकते हैं। हम हिजामा को डिस्कस कर रहे हैं और ब्रेक में भी हम इस चीज़ को डिस्कस कर रहे थे। नवीद साहब से मेरा सवाल ये था ब्रेक में, और मैं चाहती हूँ कि ऑन एयर भी वो सवाल आपके सामने भी करूँ। नवीद ये बताएगा इस हवाले से कि हमने कुछ इस्लामिक पर्सपेक्टिव से हम देख रहे हैं इस्लामी तरीका इलाज है हिजामा, तो इस्लामिक डेट्स भी होती है कुछ स्पेसिफिक कि आपको ज्यादा प्रोडक्टिविटी मिलती है अगर आप इन डेट्स पे कराएं, वो क्या क्या डेट्स हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम जो हिजामा लगवाते हो उसके लिए बेहतरीन तरीके जो थी वो चांद की 17, 19, 21 है, कमरी महीने की 17, 19, 21। ठीक। इसमें यह कि जो आपका ब्लड फ्लो है वो बेहतर होता है और वो टॉक्सिक आपकी अपर लेवल पे आ जाता है और उसके निकलने से आपकी सर्कुलेशन बेहतर हो जाती है। और इसी के मुतल्लिक आता है कि हदीस में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक शख्स है कि अल्लाह के नबी मुझे बताएं कि हिजामा के लिए तरीक़े, कोई ऐसी तरीक़ या किसी दिन में ममानत, तो उसमें आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि चांद की 17, 19 और 21 में तुम हिजामा लगाओ, इससे ये फ़ायदा होगा कि तुम आने वाली बीमारी से भी बच जाओगे। क्या बात है, क्या बात है। ये वही बात जो मैं कर रही थी डॉक्टर माहिदा कि आप अगर कोई बीमारी है तो हिजामा कराएं, दैट्स गुड। कोई बीमारी नहीं भी है तो आने वाली बीमारियों से प्रिकॉशनरी मेजर्स लेते हुए, बिल्कुल इस हवाले से भी बताइए कि कौन से ऐसे केसेस आते हैं जिनको बस ऐसे ही हजामा कराना होता है, ये इसलिए भी कि सुन्नत है? हाँ, कई मेल्स तो इसलिए आते हैं कि उन्होंने सुन्नत पूरी करवानी होती है, तो इसलिए आते हैं कि जी सुन्नत है, हम करवाना चाहते हैं। एक फीमेल है जो मुझे हर 3rd मंथ विजिट करती हैं और मैं उनका फुल बॉडी हिजामा लेती हूँ एंड देयर इज़ नॉट इवन अ सिंगल पॉइंट वो मिस कराती हैं। शी सेज अकॉर्डिंग टू दैट कि मैं अगर नहीं कराती तो आई फील लाइक ड्राउजी, काम में दिल नहीं लगता, और वो कहती हैं आफ्टर, हालांकि उन्हें कोई डिजीज नहीं है कि मैं लेबल करूं कि ये मसला है इनको, शी डजंट हैव एनीथिंग, लेकिन वो करवाती हैं एंड शी फील्स वेरी एक्टिव विद इट। और इस तरह के बेतहाशा लोग हैं, जब कोई हिजामे के लिए आता है फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यही होता है कि डू यू हैव एनी प्रॉब्लम जिसके लिए आप करवाना चाह रहे हैं या आप जनरल बॉडी हिजामा सीख कर रहे हैं सुन्नत के हिसाब से। तो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो आते हैं वो ये कहते हैं कि जी हमने जनरलाइज्ड करवाना है हिजामा, यानी फुल बॉडी हिजामा, सिर्फ इसलिए कि हम लोग इन चीज़ों से लेथार्जिकनेस और लेजीनेस से बाहर आए, और उसके अलावा ऐसा कोई डिजीज़ नहीं है कि आपको बीमारी है तो करवाएं। आप लाजमन साल 6 महीने में एक बार ज़रूर करवाएं, दिस इज़ द मिनिमम टेन्योर। मैं कह रही हूँ लोग 2-2, 3-3 माह के बाद भी कराते हैं, और जिनको डिजीज़ होती हैं उनका पैटर्न फॉलो होता है कि उन्होंने जैसे एक एग्जांपल दे रही हूँ कि अगर कोई पेन के साथ मेरे पास पेशेंट आ रहा है और हमने कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स लगाए हैं तो उसकी नेक्स्ट डेट हम मेंशन करते हैं कि जी आपने 1 मंथ बाद या 1.5 महीने बाद इसको रीन्यू कर दोबारा लगवाने हैं कप्स इन पॉइंट्स पे, और ये 3 विजिट्स आपके कंपल्सरी हैं। जनरलाइज जो हिजामा आप वैसे कराते हैं प्रिकॉशनरी, इसके लिए कोई डेट्स फिक्स नहीं है, आप 6 महीने साल में एक दफ़ा करवाएं और अपनी बॉडी को डिटॉक्सिफाई कराएं, यू विल फील वेरी ग्रेट विद इट। अच्छा, यू फील वेरी लाइट एट दैट टाइम। अच्छा, आप जो बात करी ना उसमें मैं इसको ना ऐड करना चाहती हूँ कि ये आपने सुना होगा ना देसी तरीका इलाज के बारे में कि अगर कोई फायदा नहीं होता तो ऐसे कोई नुकसान भी नहीं होता। ये इस्लामी तरीका इलाज वो है कि अगर आपको लगता है कि ऐसे कोई फायदा नहीं हो रहा, जो कि फायदा होता है लेकिन आपको बज़ाहिर नहीं लग रहा होता, अंदर आपकी बॉडी का अगर फ्लो अच्छा हो रहा होता है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छी हो रही होती है, तो वो चीजें अंदर काम कर रही होती है, लेकिन आप उस चीज को उस तरह से रियलाइज नहीं करते। तो ऐसे अगर कोई नुकसान तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन अगर आप फील करते हैं तो फायदा नहीं है, तो बस सुन्नत को पूरा करने के लिए इसके फवायद आपको लेटर ऑन जरूर पता चलेंगे अगर आप ये चीज कराते हैं। योगिनी, इस हवाले से बताइएगा कि हम कैसे, मतलब मैं समझती हूँ कि मैं जितनी बातें भी कर लूँ, मैं किसी को बस किसी एक को कन्विंस कर लूँ इस बात पे कि आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने आप को मशक्क़त देना, वर्कआउट करना, अपनी रूटीन को बेहतर करना। हम क्यों इस चीज़ की तरफ नहीं जा रहे? हमारी आधी से ज़्यादा बल्कि 70% जनरेशन जो है वो फैशन के लिए या फिर देखा देखी तो हम जिम कर लेते हैं, लेकिन वैसे हमारी रूटीन बेहतर नहीं हो रही। रात को जागने से कितने नुकसान होते हैं, मैं चाहती हूँ आप इस पर रोशनी डालें। इंसान के जिस्म का ताल्लुक 2 एनर्जीज के साथ है, सूरज और चांद। सूरज राइट नॉस्ट्रिल से आप इनहेल करते हैं और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से आप चांद को इनहेल करते हैं। ये 2 तरह की एनर्जीज आप इनहेल करते हैं। यही आपकी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी है बॉडी की। ऑक्सीजन के बगैर जैसे आप जिंदा नहीं रह सकते, इसी तरह 2 नथनों में इसको तकसीम किया, आगे जाके एक ही नाली है। राइट साइड सूरज की है योग के मुताबिक, इससे आप एनर्जेटिक रहते हैं, ये आपकी पॉजिटिव तार है, इस प्लस पॉइंट जो होता है। और जो लेफ्ट साइड है, ये चांद की तार है, ये ठंडी तार है, ये आपको ठंडा मिजाज करती है। जब कभी आप हाइपर होना शुरू हो जाएं तो इसका मतलब होता है कि सूरज की एनर्जी आपके अंदर बढ़ गई है, आप गर्म हो चुके हैं, और उस वक्त आपको ज़रूरत है कि आप चांद की एनर्जी को लें। और जब आप बहुत ज़्यादा गनूदगी की तरफ चले जाएं, नींद ज़्यादा आना शुरू हो जाए, इसका मतलब होता है कि चांद
کی انرجی آپ کے اندر بڑھ چکی ہے, اب آپ کو سورج کی ضرورت ہے. یہ نتنوں کا تعلق آپ کی صحت کے ساتھ ہے, انسانی جسم کی اندرونی صحت کے ساتھ. جیسے ابھی ہم نے ڈسکس کیا کہ چاند کی طریقوں میں جو ہے وہ مڈ میں جا کے جو ہے وہ اس کو حجامہ کو لگوایا جاتا ہے. انسان کا موڈ جو ہے وہ چینج ہوتا ہے, یہ چاند کے تعلق ہے, انسانی جسم کے موڈ کا تعلق چاند کے ساتھ ہے. جیسے ہم نے کہا کہ سورج آپ کو گرم کرتا ہے, چاند آپ کو ٹھنڈا کرتا ہے, دو انرجیز. تو جب چاند جو ہے اپنی پوری پیک پہ ہوتا ہے اور پوری اس کی جو لیول اس کا نیچے کی طرف جانا شروع ہوتا ہے, تو اس سے انسان جو ہے وہ ڈل کی طرف ہونا شروع ہو جاتا ہے, ڈل فیل کرنا شروع کر دیتا ہے. اس کے بلڈ کے اندر جو ہے وہ روانی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. جیسے جیسے چاند نیچے جائے گا آپ کی روانی نیچے آئے گی بلڈ کی, اس سے آپ کے موڈ سوئنگ ہوں گے. زیادہ تر لوگوں کو جو موڈ سوئنگ ہوتے ہیں وہ چاند کی آخری طریقوں میں ہوتے ہیں, کیونکہ آیوویدا جو ہے وہ انسان کو چاند کے ساتھ جوڑتا ہے اور سورج کے ساتھ جوڑتا ہے. بلکہ آیوویدا میں تو یہ ہے کہ جو مرد ہے اس کا تعلق سورج کے ساتھ ہے, عورت کا تعلق چاند کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. آیوویدا یہ بھی کہتا ہے کہ جن لوگوں کو بانجھ پن ہے خواتین کو, وہ چاند کی روشنی سے دور رہتی ہیں, وہ چاند کی روشنی لے نہیں پاتی. جیسے خواتین جو آپ نے دیکھا ہوگا جو پسماندہ علاقے ہیں جہاں پہ رات کو چھت پہ سویا جاتا ہے وہاں پہ بانجھ پن کم ہے, اور شہروں میں جو بند کمروں کی زندگی ہے وہاں بانجھ پن بڑھ چکا ہے. آیوویدا کے مطابق جب عورت کے اوپر چاند کی انرجی نہیں آتی تو اس کا بانجھ پن بڑھ جاتا ہے, اس کو جو ہے وہ مطلب پریگننسی نہیں ہوگی. اور اس میں چاند کے ساتھ آپ کا تعلق موڈ سوئنگ کا اس طرح بنتا ہے کہ جیسے ہی آپ کی چاند کی انرجی کم ہوگی تو آپ جو ہے وہ اس میں بالکل ڈاؤن ہو جائیں گے, آپ کا موڈ لیزی ہو جائے گا, آپ کا موڈ کسی چیز کو پسند نہیں کریں گے, آپ کو اچھا نہیں لگے گا, چیزیں اچھی نہیں لگیں گی, کھانا پینا اچھا نہیں لگے گا, لوگ اچھے نہیں لگیں گے. تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اپنے موڈ کو بہتر رکھیں تو آپ لازمی ایک پران ہے, اس کو انلوم ولوم کہتے ہیں, جو بیلنس کرتی ہے ان بریدنگس کو, ان انرجیز کو بیلنس کرتی ہے, برینز کو بیلنس کرتی ہے. جیسے رائٹ برین لیفٹ سائڈ کنٹرول کرتا ہے, لیفٹ رائٹ کنٹرول کرتا ہے, یہ سنکرونائز کرانا پڑتا ہے اس کو. انسان آج ایک دماغ سے زندگی گزار رہا ہے, رائٹ ہینڈ کو صرف یوز کر کے, رائٹ سائڈ کو یوز کر کے. ہیبچول ہو گئے نا, ہم ایک سائڈ یوز کرتے ہیں, جو لیفٹ ہیں وہ لیفٹ یوز کرتے ہیں. تو یوگ یہ کہتا ہے, آپ نے موومنٹس کی بات کی, موومنٹس کی بات, جب تک آپ دونوں سائڈوں کی موومنٹس لے کے نہیں چلیں گے آپ کے دونوں برین ایکٹیو نہیں ہو سکتے. دو طرح کی نروز ہیں, موٹر نرو, سینسری نروز, یہ دماغ کو جسم کے ساتھ جوڑتی ہیں اور جسم کو دماغ کے ساتھ جوڑتی ہیں. اگر آپ ان کو یوز نہیں کرتے تو آپ کا کبھی بھی جو ہے وہ دونوں برین ایکٹیو نہیں ہو سکتے. دونوں برین کا ایکٹیو ہونے سے ہی آپ جو ہے وہ ہیلدی زندگی گزار سکتے ہیں, ورنہ ایک سائڈ کا برین آپ کا جو ہے اس میں کلوٹ آئے گا. اچھا, آپ کے نا اس ساری گفتگو سے جو میں نے اخذ کی ہے ایک بات, چونکہ ہم بینگ اے مسلم ہمارا بڑا کامل ایمان ہے اس بات پہ کہ جو ہمیں کہہ دیا گیا ہم نے وہی کرنا ہے. بسم اللہ پڑھ کر سیدھے ہاتھ سے چیز کو استعمال کریں, سیدھے ہاتھ سے کسی کو خیرات اور صدقہ دیں, زیادہ تر سیدھے ہاتھ کا استعمال کریں. لیکن اگر آپ یوگ کی بات کریں, جو چیزیں آپ نے ڈیٹیل میں بھی بات کی ہے نا ان چیزوں کے بارے میں, یہ ایک پراپر سٹڈی ہے. مطلب یوگا ایک اتنی گہری سٹڈیز ہے, آپ کہہ سکتے ہیں اتنا لٹریچر اس پر کر لیا گیا ہے لوگوں نے کہ آپ جتنا اس کو پڑھیں گے اتنا اس میں آپ چلتے چلے جائیں گے کہ اتنا زیادہ لوگوں نے اس پر کام کیا ہوا ہے, لٹریچر ریویو موجود ہے, اتنے اس کے فائدے ہیں کہ یہ ایک پوری دنیا ہے آپ سمجھ لیں, جس میں آپ جائیں گے تو آپ کو ریئلائز ہوگا. لیکن میں چاہتی ہوں آپ اس بات کو بھی ایڈریس کریے کہ نو ڈاؤٹ بچپن سے بایو میں بھی ہم پڑھتے آئے کہ ہمارے دماغ کے دو حصے ہیں, رائٹ اور لیفٹ. یہ بات واقعی سچ ہے کہ ہم زیادہ رائٹ یوز کرتے ہیں, لیکن لیفٹ کا جو ہے وہ ہمیں بتایا بھی تو جاتا ہے نا شروع سے کہ آپ سیدھے ہاتھ کو استعمال کریں, اسی کو ایکٹیو رکھیں. تو پھر بچوں کو بھی تو ہم یہ چیز سکھاتے ہیں. بہن اصل میں بدقسمتی مذہبی پوائنٹ آف ویو سے آپ نے بات کی کہ دائیں ہاتھ سے جو ہے وہ کام کرنے چاہیے. اگر آپ اس کی ڈیٹیل میں جائیں تو صرف حکم یہ ہے کہ دائیں ہاتھ سے شروع کریں, دائیں ہاتھ سے شروع کریں. اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو لیفٹ ہینڈ دیا ہے تو اس کا بھی کوئی مقصد ہے, یا تو پھر اس کو اتار دیا جائے, اس کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں پاکستان میں زیادہ تر لوگوں کو جو فالج کا اٹیک آتا ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ آتا ہے. صحیح, کلاٹس آپ کے ہمیشہ رائٹ برین کی طرف آئیں گے کیونکہ رائٹ برین نے لیفٹ سائڈ کنٹرول کیا. ہم اس کو یوز ہی نہیں کرتے. جس چیز کو یوز نہ کیا جائے وہ جیم ہونا شروع ہو جاتی ہے, اس میں پرابلم آنا شروع ہو جاتی ہے, اس میں جو انرجی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے, اس کے اندر بلاکیج آنا شروع ہو جاتی ہے. تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اپنا جو ہے وہ صحت مند زندگی گزارنی ہے تو رائٹ لیفٹ کو ختم کر دیں. اس کا مطلب یہ کہ ہم اپنا انتظام خود کر رہے ہوتے ہیں بھائی, اپنی زندگی ہم خود کم کر رہے ہوتے ہیں. جب ایک چیز کو آپ حرکت ہی نہیں دیں گے اور وہ اس طرح سے پڑی پڑی بنجر ہو جائے گی تو زندگی کا خاتمہ ہی ہوگا, اور ہم اس کا سامان خود تیار کر رہے ہوتے ہیں. تو بھائی آپ اپنے بارے میں, اپنے فیوچر کے بارے میں تو سوچتے ہیں, پیسہ کیسے کمانا ہے یہ سوچتے ہیں, اچھی جاب کیسے کمانا ہے یہ سوچتے ہیں, گاڑی کیسے لینی ہے, گھر کیسے لینا ہے. بھئی اپنی ذات کے بارے میں سوچیں گے تو کچھ ہوگا نا. آپ رہیں گے تو دنیا رہے گی, جان ہے تو بھئی جہان ہے. کبھی آپ نے اس ایک جملے کی انٹینسٹی کو سمجھنے کی کوشش کی ہے؟
کہ کیوں کہتے ہیں کہ تندرستی 1000 نعمت ہے, یا کیوں کہتے ہیں کہ جان ہے تو جہان ہے. آپ زندہ رہیں گے. یقین کریں آج صبح ایسا ہوا کہ میں گھر سے نا پیناڈول کی ایک گولی کھا کر آئی ہوں. ایسا کبھی نہیں ہوا, میں بہت کم کھاتی ہوں, میں بہت اوائڈ کرتی ہوں ان چیزوں کو. لیکن صبح آج ہلکی سی میری باڈی پین ہو رہی تھی, مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے فیور ہو رہا ہے, ابھی ہوا نہیں. تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, مجھے کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا. مطلب تندرستی اتنی بڑی نعمت ہے کہ آپ کی باڈی کا ہلکا سا بھی کوئی پارٹ افیکٹ ہو جائے تو آپ کو ہر چیز بری لگنا شروع ہو جاتی ہے. تو خدارا اپنی صحت کا تھوڑا خیال کریں, اپنا تھوڑا خیال کریں. نوید ہمارے ساتھ موجود ہے. نوید, میں چاہتی ہوں کہ آپ اس چیز کو بھی ایڈریس کریں کہ ہم نے اسلامک پرسپیکٹو سے اسلامی طریقہ علاج کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, تو ہمیں ساری چیزوں کو کیپ ان مائنڈ رکھنا چاہیے. روزے کی حالت میں کہا جاتا ہے کہ حجامہ کرانا ہے یا نہیں کرانا, اس حوالے سے بالکل اس کے متعلق صحیح بخاری میں حدیث آتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام باندھا ہوا تھا اور روزہ بھی رکھا ہوا تھا, اور اپنے سر میں درد محسوس کی اور اسی ٹائم پہ حجامہ لگوا دیا. بالکل صحیح بخاری میں, جو قرآن کے بعد صحیح ترین کتاب جو ہے وہ صحیح بخاری ہے, اور اس میں حدیث یہ موجود ہے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر آپ روزے کی حالت میں بھی ہیں, روزہ اور غیر روزہ دونوں حالت میں آپ حجامہ لگوا سکتے ہیں. اس سے آپ کا روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا. حجامہ لگوانے سے کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوتا کہ آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا یا کوئی ایسا, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل موجود ہے اس چیز کے اوپر. ٹھیک ہے نوید, یہ بھی بتائے گا, اس کو بھی ذرا ایڈریس کیجیے گا, کیونکہ آپ حجامے کی بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر مائدہ نے بڑی ڈیٹیل سے بتایا کہ آپ بیک پہ کرا سکتے ہیں, مطلب جو پارٹ آپ کو فیل ہوتا ہے کہ آپ اس درد کا علاج اس پارٹ میں ہوگا آپ کرا لیتے ہو. اب اس میں ہمیں اس چیز کو بھی کیپ ان مائنڈ رکھنا چاہیے کہ خواتین نے اگر حجامہ کرانا ہے تو پریفرنس یہی ہونی چاہیے کہ خواتین سے ہی کرایا جائے. جی بالکل, خواتین ڈاکٹر سے ہی کرایا جائے. بالکل. اس حوالے سے کیا احکامات ہیں؟ میں تو بالکل یہی ہماری رائے ہے کہ جو اگر لیڈیز کروانا چاہتی ہے تو اس کے لیے لیڈیز فزیشین موجود ہونے چاہیے, اور جو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن سے رجسٹرڈ ہیں, باقاعدہ نیشنل کونسل آف طب سے رجسٹرڈ ہیں. آپ دیکھیں کہ اگر آپ کسی کلینک پہ جاتے ہیں حجامہ لگوانے کے لیے, اکثر کلینک اب کھل گئے ہیں ایسے نا جن کے پاس نہ تو کوئی لائسنس ہے اور نہ ان کے پاس کوئی ڈگری ہے. بالکل ایسے ہی نیشنل کونسل آف طب 4 سالہ ڈگری کروا رہی ہے FTJ فاضل طب والجراحت کی, جس کے پاس ڈگری ہوگی وہی صرف حجامہ کا کلینک چلا سکتا ہے. اور ابھی پچھلے دنوں ہماری ایک کلاس بھی ہوئی ہے جس کے حوالے سے مکمل انہوں نے بتایا گیا کہ ہم اس کے متعلق مکمل بھرپور آپریشن بھی کر رہے ہیں. جو لوگ ایسے بیٹھے ہوئے جن کے پاس کوئی ایسی ڈگری نہیں ہے نیشنل کونسل, کیونکہ اس سے پھر پیور لوگ اوپر آئیں گے کہ پتہ چلے گا کہ ڈگری ہولڈر بندہ ہے. تو وہ سب سے پہلے آپ اگر کسی بھی کلینک پہ جاتے ہیں تو اس کی دیکھیں کم وہ نیشنل کونسل آف طب سے رجسٹرڈ ہے, پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن سے رجسٹرڈ ہے. کیونکہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن سے یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ آپ کا جو رجسٹریشن آپ نے وہ اپنے انٹرس پہ لگائی ہو آپ کی, بالکل ایسے ہی, اس سے آپ کو پتہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ وہ آیا وہ فیک تو نہیں ہے کلینک. بالکل ایسے ہی, اور یہ بڑی یہ کریڈیبلٹی کی بات ہوتی ہے. اگر آپ دیکھیں اگر کسی نہ کسی کو حجامہ سے کوئی نہ کوئی کبھی نقصان پہنچا ہے تو اس کی وجوہات یہی رہی ہیں کہ آپ کسی ایسے کے پاس جاتے ہیں, جیسے عطائی ڈاکٹر ہوتے ہیں, جیسے عطائیوں کو آپ نے ہر جگہ دیکھا ہے, اس طرح سے ایسے حجامہ اسپیشلسٹ بھی ہو سکتے ہیں جو سرٹیفائڈ نہ ہو, جن کو کام نہ آتا ہو. بیکاز یہ بھی ایک پراپر اسٹڈیز ہے. جس ڈگری کی آپ بات کر رہے ہیں نوید, اس ڈگری میں آپ کو 4 سال 5 سال یا آپ کو ریسرچ کر کے سکھایا جاتا ہے کہ ہاؤ ٹو ڈو اٹ, اس کا ایگزیکٹلی پروسیجر کیا ہے. لیکن مارکیٹ میں ایٹ دا سیم پلیس بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے. واحدہ کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے کہ لوگ شکار ہو جاتے ہیں ان چیزوں کا, نہیں پتہ چلتا آپ کو کہ آپ حجامہ اسپیشلسٹ ہیں یا نہیں ہیں؟ دیکھیے میرے پرسپیکٹو سے اسکلفل ہونا ضروری ہے. پرانے زمانے میں بھی ایون جو لوگ جوکوں سے حجامہ کیا کرتے تھے یا ان چیزوں سے کرتے تھے وہ لوگ بھی لے کے چل رہے تھے. اگر گورنمنٹ نے کسی قسم کے رولز اینڈ ریگولیشنز بنا کے ہیرارکیز مینٹین کی ہیں تو وہ کسی ریزن سے ہی کی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, ایک پڑھے لکھے بندے سے کوئی کام کروانا اور وہیں پر ہی ایک ایسا بندہ جس کو باڈی کی انیٹمی کے بارے میں ہی نہیں پتا تو آپ اس سے کروا رہے ہیں, آپ کو مسلس کا نہیں پتا, آپ کو یہ نہیں پتا کہ ایک کاہل پوائنٹ ہے وہ C7 پہ لگنا ہے تو C7 ہے کدھر آپ کا. اگر آپ کو یہی نہیں پتا کہ کدھر ہے تو پھر آپ کیسے اس کو حجامہ لگائیں گے؟ ایگزیکٹلی. پڑھا لکھا بندہ آتا ہے وہ کہتا ہے جی میرا ٹریپیزیس مسل میں مجھے پین ہے, تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے واٹ از ٹریپیزیس مسل, آپ کیا حجامہ کریں گے اس کا. ٹھیک ہے, تو لیمینز جو ہیں بالکل ان کے لیے تو نہیں, بٹ جو کوالیفائڈ لوگ ہیں وہ یقیناً کریں, اور جو جانتے ہیں اس چیز کو, یہ تو آپ سمجھ لیں ایک سکل ہے. ٹھیک ہے, اور شفا من جانب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اس کو ہم پریفر کرتے ہیں. ہر ڈاکٹر, ہر بندہ جو بھی حجامہ بھی کر رہا ہے, ایون کسی قسم کی میڈیکل پریکٹس کر رہا ہے, تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وی سیک کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو اپنی وسیلت سے شفا دے. وی آر اونلی ہیئر کہ ہم کوشش کر سکتے. ہم صرف وہ سبب ہوتے ہیں, ہم صرف وہ ریزن ہوتے ہیں. آپ یوں کہیں کہ اگر میں اس میڈیم کو یوز کرتی ہوں, 3 گیسٹ میرے ساتھ بیٹھے ہیں, کچھ 4 باتیں میں نے بھی حجامہ کے بارے میں ریسرچ کی تو میں نے بھی آپ لوگوں سے شیئر کی, تو وی آر جسٹ اے سیک آف میڈیمس جو آپ تک ایک بات پہنچاتے ہیں. کال آپ کی ہے, عمل آپ کا ہے,
जिस्म आपका अपना है, सेहत आपकी अपनी है और फैसला भी आपका अपना है कि आपने इसे किस तरह से ड्राइव करना है। योगिनी, मैं चाहती हूँ कि जाते जाते कोई एक आधी टिप ऐसी दे दे कि मेरी जो आवाम है ना वो जरा इस बारे में सोच ले, एटलीस्ट करना तो चले इनकी अपनी कॉल है, कि सोच ले जिंदगी में कितना ज़्यादा ज़रूरी है योगा, एक्सरसाइज या वर्कआउट। इंसानी जिस्म के लिए इस तरह की ज़रूरत है, जैसे आप खाना खाते हैं इससे ज़्यादा अहम आपकी जो है वो एक्सरसाइज है, इससे ज़्यादा अहम आपका योग है, इससे ज़्यादा अहम आपकी ऑक्सीजन लेवल है। क्योंकि अगर आप फ्यूल समझ बैठे हैं डाइट को तो आप बहुत धोखे के अंदर हैं। इंसान की डाइट इसकी शर्त ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी की शर्त जो है वो ऑक्सीजन के साथ है। कभी भी आप ऑक्सीजन के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते, खाए पिए बगैर आप कई दिनों तक ज़िंदा रह सकते हैं, आपकी ज़िंदगी के साथ इसकी शराइत नहीं है। अब होता क्या है कि हम टॉक्सिन्स लिए जाते हैं उनको एग्जॉस्ट नहीं करते, टॉक्सिन्स स्टोर होना शुरू हो जाते हैं। अगर आप डिटॉक्सिफाई नहीं करेंगे बॉडी को तो आप बीमारियों का घर बन जाएंगे, वो ठहरे हुए पानी की तरह आप हो जाएंगे जिसमें स्मेल आती है, पानी गंदा हो जाएगा। इंसानी जिस्म के अंदर खून की रवानी बहुत ज़्यादा अहम है और खून की रवानी जो है वो आपकी उछल कूद से ही होती है, आपकी खून की रवानी आपके जो है वो मसल्स को यूजेस से होती है। अगर आप अपनी बॉडी को रोक लेंगे, स्टिल पोजीशन में आ जाएंगे, बैठे रहेंगे, तो आप दिन ब दिन स्टिफ भी हो जाएंगे, आपकी बॉडी में जकड़न शुरू हो जाएगी, मसल्स टूटना शुरू हो जाएंगे, इंटरनल मसल इंजरी होना शुरू हो जाएगी, जिसको हम कहते हैं कि पूरी जिस्म में दर्दें होती हैं, बॉडी हार्ड हो जाएगी और जरा सी मूवमेंट करने से मसल टूट फूट का शिकार हो जाएगा। और फिर ये सारे मसले आपको होते भी और फिर आपको पता नहीं चलता कि ये रीजन क्या है, मुझे ऐसा क्यों हुआ, मैं तो सारी जिंदगी ये करता रहा, सारी जिंदगी टाइम से सोता रहा, टाइम से उठता रहा। टाइम से सोने और उठने के साथ साथ जिंदगी में अपने जिस्म को मशक्कत देना, वर्कआउट करना भी उतना ही ज्यादा जरूरी है। नवीद, मैं चाहती हूँ कि इजाजत आप भी कंक्लूड करें इस हवाले से कि हिजामा कराना कितना जरूरी है। हिजामा बेसिकली तो मैं तो समझता हूँ कि हर बंदे के लिए लाजमी है, क्योंकि हम जब से केमिकल लेना अपनी बॉडी में शुरू किया है तो उसके बाद तो आपकी बॉडी डिटॉक्स नहीं होती है। केमिकल की सूरत में आप देख सकते हैं, आप जो भी कार्बोहाइड्रेटेड जो बोतल वगैरह यूज़ करते हैं उसमें केमिकल यूज़ होता है, और जो आप टेट्रा पैक जूस यूज़ कर रहे हैं उसमें भी केमिकल है, जो आप गढ़ों में घी या ऑयल इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें भी केमिकल है। अगर जब तक आप इन चीज़ों से दूर नहीं हो जाएंगे तो आपको तो लाजमी इन चीज़ों की ज़रूरत है। आप देखेंगे अगर आप अपने किचन को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं तो आप इन चीज़ों से बच सकते हैं कि आपकी बॉडी टॉक्सिक ज़्यादा पैदा नहीं करेगी। सबसे मेन चीज़ क्या है कि आप जो घर में शुगर यूज़ करते हैं, चीनी, जिसे यूरोप में वाइट पॉइजन बोला जाता है, वो हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। हम नेचुरल जो चीज़ है शक्कर या गुड़ या शहद इसकी तरफ नहीं आते हैं, और हमारे बच्चे शुरू से यूज़ कर रहे हैं, हम कहते हैं हम तो घर की चीज़ ही खिलाते हैं फिर भी कैसे बीमार हो गए। आप देखें कि आप जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं बच्चों को, अब जो कार्बोहाइड्रेटेड बोतल है वो केमिकल है, वो अब बच्चा भी पी रहा है, बड़ा भी पी रहा है, किसी को नहीं पता। बच्चे ज्यादा शौक से पी रहे हैं, अंदाजा करें इस बात का। तो मैं तो इस बात पे कंक्लूड करना चाहती हूँ आज के प्रोग्राम पे कि मैं समझती हूँ मेरे घर में जो किचन है ना वो मेरी हर मसले का सलूशन है। यकीन करें, हर मसले का। आप अगर देखें तो अगर सुबह सुबह उठकर आप कुछ ना करें, सिर्फ गर्म पानी पिए और उसमें शहद मिला लें तो जिंदगी में आपका सारा दिन जो है वो कितना बेहतरीन तर गुजरेगा। अब हम आहिस्ता आहिस्ता, मुझे लगता है हमें रिवर्स गियर लगा लेना चाहिए। हम क्यों बाकी होटल्स के किचन में घुसते हैं कि वहां पे मजेदार सा अच्छा सा खाना होगा। आपके घर में हर चीज बन सकती है, अच्छे इंग्रेडिएंट्स के साथ बन सकती है, बशर्ते कि अपने किचन में आप हर चीज का हल तलाश करने की कोशिश करें। थैंक यू सो मच थ्री ऑफ यू, बहुत ही प्रोडक्टिव डिस्कशन रही। इसी सोच के साथ अपनी मेजबान सोहा अफजल को दीजिए इजाजत कि आपने अपने घर के किचन में आज घुसना है और जाके देखना है कि आपकी बीमारी का हल कौन कौन सा वहां पर मौजूद है। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, कोविड-19 की वजह से प्रिकॉशंस जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।